15 सितंबर 2021 को धुलिया शहर की फैज फिटनेस जिम में मुस्तफ़ा पहलवान की तरफ से एक दूध वाटप का प्रोग्राम रखा गया था, जिसमें सभी समाज के पहलवानों ने शिरकत की थी और साथ ही काफ़ी तादाद में बुजुर्ग पहलवानों को भी बुलाया गया था। इस प्रोग्राम में शुरुआती तकरीर मौलाना शोएब ने की, फिर इसके बाद गटूलाल पहलवान ने अपने विचार व्यक्त किया। प्रोग्राम के आखिर में हमारे नुमाइंदे ने जब जिम के मालिक मुस्तफ़ा पहलवान से बात की तो मुस्तफ़ा पहलवान ने बताया कि मैं जो भी करता हूँ सिर्फ़ अल्लाह की रज़ा के लिए करता हूँ और मैं औरों की तरह दिखलावा नहीं करता। लोग 10 रुपये की चीज़ बांट कर फ़ोटो व्हाट्सएप और फेसबुक पर अपलोड करते हैं, जो मैं नहीं करता और ना ही दिखावा करता हूँ, बल्कि हर प्रोग्राम मैं अल्लाह की रज़ा के लिए करता हूँ। الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد یہ آج کا پروگرام بہت ہی بہتر پروگرام ہے یہ دودھ بانٹنے کا پروگرام یہ جیم خانہ جب سے کھلا 4 سال قریب ہو گئے ابتدا سے اول دن سے ہم اس کو جانتے ہیں اور بلکہ ابتدا میں 6 مہینہ ہم بھی اس کے حصہ رہے ہیں یہاں پر آتے جاتے رہے ورزش کرتے رہے جو ان کی سب سے بہتر نیت ہے ابتدا سے انہوں نے کہا کہ ہندو مسلم سکھ عیسائی کچھ نہیں بھید بھاؤ پورا پریوار جو بھی ہے سب ہم ایک پریوار ہیں سب کے سب بھارتی ہیں اور ہم نے اپنے بچوں کی فکر کرنی ہے بچوں کی صحت ضروری ہے ہمارے بچے صحیح رہیں گے تو ہمارا ملک صحیح رہے گا ملک کی ضرورت کبھی ہوگی تو ہمارے بچے سامنے آئیں گے ہم پیش کریں گے ملک کی قربانی کے لیے اپنے بچوں کو پیش کریں گے تو یہ اول دن سے ان کی نیت ہے اور انہوں نے بچوں کو بلایا بھی اور بچوں کو حوصلہ بھی دیا ہمیں سب بچوں کو محبت کے ساتھ وہ حوصلہ دیتے رہے اور محبت کے ساتھ پیش آتے رہے یہ ہم نے اپنے آنکھوں سے دیکھا ہے ان کو پھر اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ایک اور بھی قربانی دیا ہے جو خاص ہے کہ جو بڑے بوڑھے آنا چاہے تو وہ بھی آ سکتے ہیں ہمارے جیسے لوگ مرزم پڑھانے والے لوگ غریب لوگ جن کو پیسے کی پریشانی ہے وہ نہیں دے سکتے ان کو بھی حوصلہ دیتے ہیں آپ آئیے اور آپ یہاں آ کر کے اپنی صحت کا خیال رکھیے اپنی صحت کے لیے آپ جیسے بھی ورزش کرنا چاہیں رننگ کرنا چاہیں رننگ کیجیے کچھ اور ورزش کرنا چاہیں کیجیے لیکن اپنی صحت کے لیے آپ یہاں آئیے آپ کے دروازہ کھلا ہوا ہے آپ آئیں گے تو ہم کو خوشی ہوگی اور جب کوئی آئے تو آ کے محبت سے ملتے ہیں مسافہ کرتے ہیں خوشی کا اظہار کرتے ہیں کہ آپ ہمارے جم خانے میں آئے بہت اچھا لگا مجھے آپ ضرور ہمارے جم خانے میں آئیے تو یہ ان کی حوصلہ افزائی ہمیشہ قابل مبارکباد رہی ہے ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو دائم و قائم رکھے اور مزید ہاں ہمارے قوم کے جو علماء ہیں حفاظ ہیں جو مدرسے میں کام کرنے والے ہیں ان کے لیے ابتدا سے انہوں نے فری کا اعلان کیا ان کے لیے کوئی کاسٹ نہیں کوئی پیسہ نہیں آپ آئیے اور اپنے صحت کے اعتبار سے آپ جو بھی چاہے رننگ کرنا چاہیں کچھ اور کرنا چاہیں کر سکتے ہیں یہ ہمیشہ انہوں نے اعلان کیا اور لوگ آتے بھی رہے بہت سارے لوگ ہمارے ساتھیوں میں آتے رہے اور اپنی صحت کا خیال رکھتے رہے یہ بہت اچھی بات ہے ہم ان کے لیے دل سے دعا کرتے ہیں اللہ ان کو قبول کرے اور ملک کے لیے ان کو مفید بنائے ملک کا ایک مضبوط حصہ بنائے کہ ہمارے ملک کو کوئی ضرورت ہو تو ہمارا بچہ اس پر کام آ سکے جو بھی کہا تھا کہ اللہ اس کو قبول کرتے ہیں مصطفیٰ پہلوان کی تعلیم میں آئے سب جنے بھائی لوگ بڑے بزرگ سب جنے ہم لوگوں کو بلایا آمنترن کیا انہوں نے بہت بہت دھنیہ واد دودھ کا واٹپ کیا بہت بہت خوشی ہوئی ان کے پتا جی اور ان کا پورا پریوار سب دیش بھکتی تھے اور یہ بھی بچے بھی دیش بھکتی آج کل بہت بہت آج کا اپنا کارکرم وائس فٹنس دودھ دودھ واٹپ کا کارکرم ہوتا سرو مانیہور حاضر آئے یعنی آ کارکرم یا جم چا جم سے جو کارکرتا ہے جو مالک ہے تو ہے مصطفیٰ پہلوان بابو شیڈگون والے ملگا ان سے جو آدھو ہوتے تے بھی سوتنتر سینک ہوتے آج یہ ویام شاعر غریبان ساٹھی اگڑی ہے ہندو مسلم کونی تیلا بندی نہیں ہے اپن کونتا ہی سماجاتا مانوس یا ویام شاعر دیو شکتو آنی ویام کرو شکتو
आणि आज इथं गरीब लोकांना सपोर्ट करणारे आमचे मुस्तफा पहलवान हे सर्व पहलवानांना सपोर्ट करत राहतात. इथं कोणत्याही जातीभेद होत नाही. आपण आज या जिममध्ये जे मुलं आलेले हे बी गरीबच आहे. हे बी वडजाई सोंदाना अनवर नाला इथं राहणारे हे लोक आहे यांना आणि गरिबीतूनच पहलवान बनतो. कोणताही पहलवान पैसेवाला बनत नाही. आज गरीबच पहलवान बनू शकतो. मी बी गरिबीतून आलेलो आहे. आज मी अमाली करून काम करत करत पोलीसमध्ये नोकरी केली, एसटीत नोकरी केली, तर वाढत वाढत आज मी इथं आलेलो आहे. तर गरीब हा जो गरीबचा मुलगा आहे हा पहलवानच बनू शकतो. फक्त त्यांनी त्याच्यावर लक्ष नियंत्रण ठेवायला पाहिजे आणि सर्व काम या व्यायामशाळेचे एकदम स्वतंत्र आहे. कोणीही याचा मालक नाही. मालक फक्त हे मुस्तफा पहलवान बाबू शेटगोनवाले यांचा मुलगा हा